मोहतरम सामीन और नाजरीन, मौलाना तारक जमील साहब की एक वीडियो वायरल हो रही है जो आपने यकीनन देखी होगी, जिसमें वो अपने बेटे की कब्र पर फातिहा पढ़ रहे हैं, बाकायदा हाथ उठा के दुआ कर रहे हैं, बाकायदा जो है वो उसकी तख्ती भी लगी हुई है और उसके ऊपर फूल भी डले हुए हैं। जबकि ये सारी चीज़ें देवबंद के लोग उसका इतराज़ करते हैं। वो कहते हैं नहीं, ये फूल डालना कहाँ से साबित है, ये कब्र पर हाथ उठा के दुआ करना कहाँ से साबित है, और फिर जनाब उसके ऊपर तख्ती लगाना ये कहाँ से साबित है। ये सब चीज़ें बिदआत में हैं और वगैरह वगैरह। लेकिन आज खुद तारक जमील साहब कर रहे हैं, मगर किसी देवबंदी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। लेकिन हाँ, एक बंदा है मुफ्ती तारिक मसूद, वो बात कर रहा है। मौलाना तारिक जमील साहब ने कुरान ख़वानी की। क्या कुरान ख़वानी करना जायज़ है? जायज़ नहीं है भाई कुरान ख़वानी करना। सहाबा, ताबीन, तबा ताबीन, ये साबित नहीं है कि किसी ने साले सवाब के लिए कुरान ख़वानी की हो। बाकी उनके इस अमल को लोग हुज्जत ना बनाएं, बाकी उनकी खैरें गालिब हैं। लेकिन उसके भी कान में जूं नहीं रेंगी। किस हवाले से? कि जो हमारा एतराज़ है वो तो समझा ही नहीं। हमारा एतराज़ ये है कि तुम कह रहे हो कि जनाब तारक जमील साहब को ये नहीं करना चाहिए था, बाकी वो हाफिज़हुल्लाह हैं, बाकी वो बड़े अच्छे हैं, उनके खैर को देखना चाहिए, अलबत्ता करनी नहीं चाहिए थी। इस तरह की बातों से जान नहीं छूटेगी। हम करें तो बिदआती कहलाएं और मौलाना तारिक जमील साहब करें तो हाफिज़हुल्लाह कहलाएं। ये क्या वजह है इसकी? कोई बता सकते हैं? आप इसकी कोई जस्टिफिकेशन दे सकते हैं? कतई नहीं दे सकते। देखिए, ये मैं आपके सामने आज फिर दो किताबें रखता हूं, आप इनकी मक्कारी और अय्यारी खुद समझ लीजिएगा। ये दुनिया जितनी भी तबलीगी जमात से वाबस्ता है, मैं सबसे सवाल करता हूं, तारक जमील साहब से भी करता हूं, इनके मानने वालों से करता हूं, और फैसला भी आपके ऊपर छोड़ देता हूं। और चूंकि जुमरात को बाकायदा दुआ हुई है और कुल शरीफ की महफिल हुई है और सारा खाना भी तकसीम हुआ, खाना सामने भी रखा गया, सब कुछ हुआ। यह है तालीफात रशीदिया। ये मौलाना रशीद अहमद गंगोई है जो कि हेड ऑफ द देवबंद है, उनकी किताब है। सवाल ये हुआ कि सामने खाना या कुछ शरीनी रखकर हाथ उठाकर फातिहा और कुल हु अल्लाह पढ़ना दुरुस्त है या नहीं, कि जिसको उर्फ आम में फातिहा कहते हैं। यही कहा था तारक जमील साहब ने कि हमारी आम जुबान में, मामूल में, माहौल में जिसको फातिहा कहते हैं। जवाब, फातिहा मुरव्वजा शरअन दुरुस्त नहीं है, बल्कि बिदअत सय्यिआ है। ये बुरी बिदअत है। और करने वाला कौन है? कहते हैं बिदअती है। सफ़ा नंबर था 143, अब है सफ़ा नंबर 152। इस पर सवाल हुआ, किसी मुसीबत के वक्त बुखारी शरीफ का ख़त्म कराना कुरून सलासा से साबित है या नहीं, और बिदअत है या नहीं। कुरून सलासा में बुखारी तालीफ नहीं हुई थी। वे साबित कहाँ से है? उस वक्त लिखी ही नहीं गई थी, उस वक्त ये तालीफ ही नहीं हुई थी। तो अच्छा, मगर इसका ख़त्म दुरुस्त है। वाह, ख़त्म बुखारी शरीफ दुरुस्त है और ख़त्म 11वीं शरीफ ये नाजायज़ और हराम और बिदअत है। ये भी इसमें इन्होंने लिखा हुआ है। क्या लिखते हैं? कुरून सलासा में बुखारी तालीफ नहीं हुई थी, मगर इसका ख़त्म दुरुस्त है कि ज़िक्र खैर के बाद दुआ कबूल होती है। इसका असल शरअ से साबित है, बिदअत नहीं। क्या मतलब? मतलब ये कि चूँकि असल साबित है लिहाजा बिदअत नहीं है। असल क्या है कि भाई ज़िक्र खैर के बाद दुआ कबूल होती है। चूँकि बुखारी शरीफ में हदीसें हैं तो ये पढ़ेंगे तो ज़िक्र खैर हो जाएगा, और ज़िक्र खैर के बाद जो है वो दुआ करेंगे तो ज़्यादा कबूल होगी। ये इसकी असल है। तो भाई तुम्हें अगर इसकी असल मिल गई है, जो कि हुजूर के ज़माने में ख़त्म बुखारी शरीफ नहीं होता था, तो तुम्हें ख़त्म 11वीं शरीफ की असल क्यों नहीं मिली? वो उसकी असल भी तो इसाले सवाब है, और जो तुम खुद मानते हो इसाले सवाब के हम कायल हैं। तो कुरान में साफ साफ जिक्र है क्या कि उजीबु दाअवत अद्दाई इज़ा दआनी फलयस्तजीबू ली, मेरा बंदा मुझसे जब भी मांगता है मैं उसकी दुआ को कबूल करता हूँ। और कुरान में साफ साफ मौजूद है, वल्लज़ीना जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलूना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, कि ये जो मोमिन इस दुनिया से चले गए हैं, इन चले जाने वालों के लिए जो बाकी रह गए हैं वो दुआ करते रहते हैं। ये मोमिन अपने गुजरे हुए मोमिनीन के लिए दुआ करते रहते हैं, इसाले सवाब करते रहते हैं। उनके लिए दुआ करना ये तो कुरान से साबित है, और यही इसकी असल है। अगर ख़त्म बुखारी शरीफ की तुम्हें असल मिलती है और वो जायज़ हो जाता है, तो ख़त्म 11वीं शरीफ की, फिर ख़त्म चहलम शरीफ की असल कुरान में मौजूद है, और उसकी असल है इसाले सवाब। इनसे सवाल हुआ कि ये जो जुमरात करते हैं, तीजा करते हैं, ये साबित है कि नहीं? ये देखिए, फातिहा मुरव्वजा यानी खाने को रूबरू रख कर हाथ उठाकर दुआ करने का हुक्म। कहते ये मखसूस तर्ज न रसूलुल्लाह के ज़माने में थी, न खुलफा के ज़माने में थी, बल्कि इसका वजूद तीनों कुरून में नहीं। ठीक है, यहाँ पर ये जवाब इस तरह का दे रहे हैं। और लेकिन जब इनसे सवाल हुआ ख़त्म बुखारी शरीफ का, तो कहते हैं जी बेशक तीनों में साबित नहीं है, कुरान सलासा में साबित नहीं है, मगर दुरुस्त है क्योंकि असल मौजूद है।
تو ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ ختم 11ویں شریف ہو، 40واں ہو، تیجا ہو، یہ اگرچہ اس مروجہ طریقے سے حضور کے زمانے میں نہ تھا، لیکن اس کی اصل قرآن میں موجود ہے ایصال ثواب کی۔ اب یہ سوال اس میں یہ ہے کہ یہ کون سی وجہ ہے کہ جس وجہ سے ختم بخاری شریف تو درست ہوا، ختم چہلم شریف نہ درست ہوا، غلط ہوا، جمعرات غلط ہو گئی؟ یہ مفتی طارق مسعود صاحب اس کا جواب دیں۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ کیا وجہ ہے کہ ہم کریں جمعرات اور فاتحہ وغیرہ، قبر پر پھول ڈالنا، یہ ساری چیزیں تو بدعتی کہلائیں، اور طارق جمیل صاحب کریں تو حفظہ اللہ کہلائیں اور خیر پھیلانے والے کہلائیں اور اچھے کہلائیں اور موحد کہلائیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے ہاتھ میں کتاب ہے کلیات امدادیہ، اس میں ایک رسالہ ہے فیصلہ ہفت مسئلہ۔ یہ لکھنے والے جو ہیں وہ ہیں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی۔ اس کتاب کے شروع میں صفحہ نمبر 2 پہ ان کا تعارف لکھا ہوا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ ہندوستان کے تقریباً سب بڑے بڑے علماء اور صلحاء آپ کے مرید اور خلفاء ہوئے، مثلا مولانا رشید احمد گنگوہی، یہ جس کی کتاب میں نے آپ کے سامنے پیش کی، مولانا اشرف علی تھانوی، مولانا محمد قاسم ننوتوی وغیرہ وغیرہ، جن لوگوں نے بعد میں اپنے اپنے طرز پر اسلام کی وہ عظیم الشان خدمات انجام دیں جن کی مثال دنیا پیش نہیں کر سکتی۔ یہ پڑھ کے ان لوگوں کو اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے۔ جو لوگ ان کے ساتھ ہیں، ان دیابنا کے ساتھ، تبلیغی جماعت والوں کے ساتھ ہیں، وہ یہ دیکھ کر اپنا قبلہ درست کریں۔ سب دیوبندی اس وقت بھی ان کو اپنا پیر مانتے ہیں، یا اپنے علماء سے پوچھیے گا، یہ بالکل پیر صاحب ہے۔ یہ کیسا پیر ہے کہ جس کو پیر بھی کہتے ہو اور پھر اس کی بات بھی نہیں مانتے؟ پیر بھی ایسا تو نہیں تھا، عالم تھا، ایسے ہی تو نہیں کتابیں لکھی ہیں۔ یہ کتاب ہے اور اس کا صفحہ نمبر 81 ہے۔ یہی دوسرا مسئلہ فاتحہ مروجہ کا، اس میں لکھتے ہیں یوں معلوم ہوتا ہے کہ صف میں تو یہ عادت تھی کہ مثلا کھانا پکا کر مسکین کو کھلا دیا اور دل سے ثواب کی نیت کر لی۔ متاخرین میں کسی کو خیال ہوا کہ جیسے نماز میں نیت ہر چند دل سے کافی ہے، مگر موافقت قلب و لسان کے لیے عوام کو زبان سے کہنا بھی مستحسن ہے، اسی طرح اگر یہاں زبان سے کہہ لیا جائے کہ یا اللہ اس کھانے کا ثواب فلاں شخص کو پہنچ جائے تو بہتر ہے۔ پھر کسی کو خیال ہوا کہ لفظ اس کا مشار الیہ اگر روبرو موجود ہو تو زیادہ استحضار قلب ہو، کھانا روبرو لانے لگے۔ کسی کو یہ خیال ہوا کہ یہ ایک دعا ہے، اس کے ساتھ اگر کچھ کلام الہی بھی پڑھا جائے تو قبولیت دعا کی بھی امید ہے اور اس کلام کا ثواب بھی پہنچ جاوے گا کہ جمع بین العبادتین ہے، چے خوشبود کہ برایت بیک کرشمہ دو کار۔ قرآن شریف کی بعض صورتیں بھی تو جو لفظوں میں مختصر اور ثواب میں بہت زیادہ ہے پڑھی جانے لگیں۔ کسی نے خیال کیا کہ دعا کے لیے رفع یدین بھی سنت ہے، ہاتھ بھی اٹھا لیں گے۔ کسی نے خیال کیا کھانا جو مسکین کو دیا جائے گا اس کے ساتھ پانی بھی مستحسن ہے، پانی پلانا بڑا ثواب ہے، اس پانی کو بھی کھانے کے ساتھ رکھ لیا، پس یہ حیت قضائیہ حاصل ہو گئی۔ رہا تعین تاریخ، یہ بات تجربے سے صاف معلوم ہوتی ہے، جو امر کسی خاص وقت میں ہو اس وقت وہ یاد آ جاتا ہے اور ضرور ہو رہتا ہے، اور نہیں تو سارا سال گزر جاتے ہیں، کبھی خیال بھی نہیں ہوتا۔ اسی قسم کے مصلحتیں ہر امر میں ہیں جن کی تفصیل طویل ہے، محض بطور نمونہ تھوڑا سا بیان کیا گیا، ذہین آدمی غور کر کے سمجھ سکتا ہے۔ ذہین دیکھو مرید کیا کہہ رہا ہے اس کتاب میں؟ مرید کہہ رہا ہے کہ تاریخ کا تعین کرنا بدعت سیئہ ہے، فاتحہ مروجہ بدعت سیئہ ہے، چہلم 40واں کرنا بدعت سیئہ ہے، اور پیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بدعت سیئہ نہیں، یہ تو بہت اچھا طریقہ کار ہے اور یہ سلف صالحین کی عادت ہے، کہتے ہیں ان کی عادت تھی اور متاخرین نے خیال کیا۔ یہ تو اس کی جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں، اس کا جواز پیش کر رہے ہیں کہ کسی کو خیال ہوا کہ پانی پلانا ثواب کا کام ہے، ساتھ پانی رکھ لیا، کھانا، بھائی اس کی اصل موجود ہے نا، پانی پینا ثواب کا کام ہے، قرآن حدیث میں ثبوت ہے، جی ہے، تو وہی اصل ہے، اسی لیے پانی پر دعا ہوتی ہے، دعا کا بھی قرآن میں آرڈر ہے، جی اسی لیے اس کی اصل موجود ہے۔ اچھا اسی طرح صدقہ و خیرات کرتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں لوگوں کو، اس کی بھی اصل موجود ہے صدقہ کرنے کی۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، مومن کی نشانی ہے کہ وہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتا ہے، خرچ کرنے پر ثواب ملتا ہے، اسی کو وہ ایصال کرتا ہے اپنے مردے کے لیے۔ تو یہ ساری چیزیں بھائی زبان سے بھی کہہ لیا جائے، ہاتھ بھی سنت ہے اٹھانا، وہ بھی اٹھا لیے جائیں، اور جو ہے وہ کھانا روبرو رکھ لیا جائے، زیادہ استحضار قلب ہوگا، ٹھیک ہے، اور جمع بین العبادتین کر دی جائے کہ دعا بھی ایک عبادت ہے اور اللہ کا کلام پڑھنا بھی عبادت ہے، یعنی یہ دو عبادتیں ہو جائیں گی اور دونوں کا ثواب پیش کر دیں۔ یہ ساری چیزوں کا جواز پیش کر رہے ہیں۔ اب دونوں میں سے ٹھیک کون ہے یہ بتائیں، پیر صاحب ٹھیک ہے یا مرید صاحب ٹھیک ہے؟ پیر صاحب سلف صالحین، یہ پیر صاحب ایسے ویسے نہیں ہیں، کہتے بڑے بڑے علماء کے پیر صاحب ہیں اور کتابیں لکھنے والے صاحب مصنف پیر صاحب ہیں، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی صاحب۔ پتہ چلا پیر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، مرید صاحب نے آگے ڈنڈی مارنا شروع کر دی۔ چلا وہ لوگ جو ابھی بھی ان کے ساتھ ہیں انہیں چاہیے کہ ان لوگوں سے اپنی جان چھڑوائیں جنہوں نے دین اسلام کے مسائل کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔